آپ انشاءاللہ بہت خوش ہوں گے, اور خدا کرے کہ ہمیں عرفان کربلا نصیب ہو. یہ کربلا بول رہی ہے, بس سنتے رہیے, آپ کی محبتوں کا انتہائی شکر گزار ہوں. کربلا کہہ رہی ہے کہ جب سے شہنے, وہ تو میرا ماضی تھا کہ سب مجھ سے لرستے تھے, لیکن جب سے شہنے میرے سینے پہ قدم رکھا ہے, حق پسندوں نے میرا نام ارم رکھا ہے. پھر کربلا اب قسم کھا رہی ہے, دیکھیے ایک منظر بیان کر رہی ہے. کربلا کہہ رہی ہے کہ عاشق بار گئے آل نبی جانتا ہے, عاشق بار گئے مصروں کے مقدمے شعراء اکرام کی بارگاہ میں, عاشق بار گئے آل نبی جانتا ہے, شہر ایماں کے مقدر کا دھنی جانتا ہے, کنز مخفی ہے بانداز جلی جانتا ہے, کنز مخفی ہے بانداز جلی جانتا ہے, اس حقیقت کو فقط حر جری جانتا ہے. کربلا کیا کہہ رہی ہے؟ اس حقیقت کو فقط حر جری جانتا ہے. کیا؟ کہ میری دولت, میری سرمت, میری جاگیر حسین. نوجوان بھائیو ہاتھ اٹھاؤ, حسین کے علاوہ ہمارا آپ کا بھی کوئی نہیں ہے. کربلا کہہ رہی ہے میری دولت, میری سرمت, میری جاگیر حسین, اور میں زمانے کا مقدر, میری تقدیر حسین. میری دولت, میری سرمت, میری دولت, میری سرمت. اب شاید میں اپنی اس مختصر سے عمر شاعری کا, زندہ آباد, زندہ مردہ آباد, مردہ آباد, مردہ آباد, یا علی نعرہ حیدری, ہاں. عاشق بار گئے آل نبی جانتا ہے, شہر ایماں کے مقدر کا دھنی جانتا ہے, کنز مخفی ہے بانداز جلی جانتا ہے, اس حقیقت کو فقط حر جری جانتا ہے. میری دولت, میری ثروت, میری جاگیر حسین, میں زمانے کا مقدر, میری تقدیر حسین, میں زمانے کا مقدر, میری تقدیر. اب کربلا قسم کھانے جا رہی ہے, اور کربلا قسم کھائے تو کیا ہوگا؟ ذرا دلوں کے دروازوں کو کھول کے حسین کی آہٹ کا انتظار کیجئے میرے نوجوان بھائیوں. عجیب مرحلہ ہے, میں زمانے کا مقدر, میری تقدیر حسین. کربلا کہتی ہے کہ کھا رہی ہوں قسمیں حضرت عباس جری, کھا رہی ہوں قسمیں حضرت عباس جاری. میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, کھا رہی ہوں قسم حضرت عباس جاری, میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, ہے گواہی کے لیے مولد سرکار علی. آپ حضرات کی خدمت میں مصرع پڑھا میں نے. کون گواہی میں کس کو کہہ رہی ہے کربلا؟ کعبے کو. میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, کربلا کہہ رہی ہے گواہی کے لیے, کھا رہی ہوں قسم حضرت عباس جری, میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, ہے گواہی کے لیے مولد سرکار علی, مولد سرکار علی. کاہے کی گواہی کے لیے؟ کربلا کہتی ہے کہ ساری دنیا کی زمینیں ہیں کنیزی میں میری. اس سے بڑا بھی مصرع میں پڑھ سکتا ہوں؟ ہائے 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 ہائے, سبحان اللہ, کائنات عرفان میں آ جائے, آ جائے میرا محترم مجمع. کربلا کہہ رہی ہے کھا رہی ہوں قسم حضرت عباس جری, میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, ہے گواہی کے لیے مولد سرکار علی, ساری دنیا کی زمینیں ہیں. بڑی بات کہہ رہی ہے کربلا, ساری دنیا کی زمینیں ہیں کنیزی میں میری. دلیل کیا ہے؟ دلیل دے رہی ہے کربلا, ساری دنیا کی زمینیں ہیں کنیزی میں میری. کیوں؟ اس لیے کہ حق
کی میزان میں فضا کے مساوی ہوں میں. ہائے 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 لکھنؤ, کنیزی میں میری ساری دنیا کی زمین ہے. کربلا کہہ رہی ہے کنیزی میں میری حق کی میزان میں فضا کے مساوی ہوں میں, اور شاہ والا کی خریدی ہوئی لونڈی ہوں میں. ہائے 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 اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ساری دنیا کھا رہی ہوں قسم حضرت عباس جری, میرے احسان کی مقروض ہے ہر ایک صدی, ہے گواہی کے لیے مولد سرکار عالی. ساری دنیا کی زمینیں ہیں کنیزی میں میری, حق کی میزان میں فضا کے مساوی ہوں میں, شاہ والا کی خریدی ہوئی لونڈی ہوں میں. پھر کربلا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دنیا سے کہتی ہے سنو, حسن پیرایا اظہار پہر نہ کرو, حسن پیرایا اظہار پہر نہ کرو, نہ کرو لہ جائے انکار پہر, نہ کرو لہ جائے انکار پہرت, نہ کرو مظہر لوہے پر اسرار پہرت, نہ کرو میری شیرینی گفتار پر. سبحان اللہ, میری شیرینی, نہ کرو لہ جائے انکار پہرت, نہ کرو میری شیرینی گفتار پر حیرت نہ کرو. کیوں؟ اس لیے کہ عصر کے وقت تبسم بھری تقریر نے دی, اور میں تو گونگی تھی زبان اصغر بے شیر نے دی. عصر کے وقت تبسم بھری تقریر نے دی, یا عصر کے وقت تبسم بھری تقریر نے دی, میں تو گونگی تھی زبان اصغر بے شیر نے دی, میں تو گونگی تھی زبان اصغر بے شیر نے دی. دو بند اور زحمت تمام. میں تو گونگی تھی زبان اصغر بے شیر نے دی. پھر کربلا کہتی ہے کہ سنو, دم بدم مصر کے بازار کے آتے ہیں سلام, دم بدم مصر کے بازار کے آتے ہیں سلام, میرے دیدار کو آتے ہیں رسولان انام. یوسفان شہ مظلوم کا مجھ میں ہے قیام. یوسفان شہ مظلوم کا مجھ میں ہے قیام. کربلا کہتی ہے سنو, علی اکبر ہے زمانے میں میرے حسن کا نام. خدا کے لیے خدا کے لیے, دم بدم مصر کے بازار کے آتے ہیں سب, میرے دیدار کو آتے ہیں رسول. یوسفان شہ مظلوم کا مجھ میں, علی اکبر ہے زمانے میں. اب علی اکبر کو بتا رہی ہے کہ میرے حسن کا نام, تو اب جواب بھی دلیل بھی ویسی ہی ہونی چاہیے. علی اکبر ہے زمانے میں میرے حسن کا نام, دلیل یہ ہے کہ ساری دنیا سوئے جنت بشرف دیکھتی ہے, اور جنت میرے چہرے کی طرف دیکھتی ساری دنیا. کیا کہنے کیا کہنے. علی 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 علی
علی علی علی علی علی علی